ورک چارج ملازمین تنخواہیں نہ ملنے پر پھر سراپا احتجاج ہیں۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ وہ 7 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے معاشی بدحالی کا شکار ہیں۔ مسلسل احتجاجی مظاہروں کے باوجود حکومت کے کان پر جون تک نہیں رینگتی۔ 7 مہینے تھے ابھی تک تنخواہ نہیں ملی، یہ سارا ستیلی ماں والا سلوک ہے۔ جناب چیف جسٹس صاحب، میاں ثاقب نثار صاحب، جناب اعلیٰ، آپ 20 تاریخ کو آپ نے نوٹس لیا تھا، 100 موٹو نوٹس، لیکن ابھی تک تنخواہ نہیں ملی۔ ورک چارج ملازمین نے حکومت کے خلاف خوب نعرے بازی کی اور مطالبہ کیا کہ درجہ 4 کے ورک چارج ملازمین کی تنخواہیں فوری طور پر جاری کی جائیں۔ سارے بچے بھیگ منگانے تیار تھے گن، روٹی نہیں لبدی، سارے گھر بل بجلی بل کٹے گن، سارے گیس کٹے گن، ایسا بہت منگن سے مجبور تھے گیا، اتنا جنہیں کو دکان ادھارا چینے، ایسا کوئی ادھار نہیں، کھلے بعد بجا چھوڑ دے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ماہ رمضان کی آمد آمد ہے، تاہم ان کے گھروں میں مسلسل فاقے ہیں۔ حکمران رمضان کے تقدس کو مد نظر رکھتے ہوئے 7 ماہ کی تنخواہیں جاری کرنے کے احکامات جاری کریں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کو غلط رپورٹ پیش کی گئی کہ ملازمین کی تنخواہیں جاری ہو گئی ہیں، ابھی تک ایک ملازم کی تنخواہ بھی جاری نہیں کی جا سکی۔ کیمرامین شاہ سکلین کے ساتھ محمد امین، روہی، بہاولپور۔